مدکن دل کے گنچے کھلا دیے گئے، جس راگ چل گئے گئے کوچے بسا دیے گئے، جب آ گئی گئے جو شیر رحمت پہ ان کی آنکھیں جلتے بجھا دیے گئے، روتے گھسا دیے گئے ایک دل گمارا کیا گئے، آزار اس کا کتنا تم نے تو چلتے پھرتے مردے جلا دیے گئے، ان کے نثار کوئی کیسے گرنج میں وہ جب یاد آ گئے گئے، سب غم بلا دیے گئے، غم سے فقیر بھی اب پیری کو اٹھتے ہوں گے، اب تو غنی کے در پر بستر جما دیے گئے، اسرا میں گزرے جس دم بیڑے پہ قدسیوں کے گونے لگی، سلامی پرچم جھکا دیے گئے، آنے دیا ڈبو دو اب تو تمہاری جانب کشتی تمہیں پہ چوڑی، لنگر اٹھا دیے گئے، دولا سے اتنا کہہ دو پیارے سواری روکو، مشکل میں دے براتی پر کاروا دیے گئے، اللہ کیا جگنم اب بھی نہ سرد ہوگا، رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بگا دیے گئے، میرے کریم سے گھر قطرہ کسی نے مانگا، دریا بگا دیے گئے، دردے بگا دیے گئے، ملک سکن کی شاگی تم کو رضا مسلم، جس سمت آ گئے گو سکے بچا دیے گئے، کمل کمل سمر سمر حضور صد کے آپ پر، کلی کلی شجر شجر حضور صد کے آپ پر، کرن کرن پون پون چمن چمن زمن زمن دمن دمن، نگر نگر حضور صد کے آپ پر، چمک چمک دمک دمک، مہک مہک لہک لہک، چہک چہک اثر اثر، حضور صد کے آپ پر، زرے جگہ یہ سیم تن یہ آبدار، موتیاں صدف صدف گوگر گوگر، حضور صد کے آپ پر، جبی جبی قدم قدم، زباں زباں بدن بدن، نفس نفس نظر نظر، حضور صد کے آپ پر، نثار سارے اولیاء فدا کے، سارے صوفیاء ملک ملک، بشر بشر حضور صد کے آپ پر، نثار سارے اولیاء فدا کے، سارے صوفیاء ملک ملک، بشر بشر حضور صد کے آپ پر، دغن فدا زبان فدا یہ دل فدا یہ جان فدا، اجاگر غزی قصر حضور صد کے آپ پر، سب سے اولا والا ہمارا نبی، سب سے بالا والا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی، بس میں آخر کا جمع فیروزہ ہوا، نور اول کا جلوہ ہمارا نبی، جس کو چاہا عرش خدا پر جلوس سے وہ سلطانے والا ہمارا نبی، بجھ گئی جس کے آگے سلی مشعلِ شمع، وہ لے کر آیا ہمارا نبی، جن کے تلووں کا دوون ہے آب حیات ہے وہ جانے مسیحا ہمارا نبی، عرش کرسی کی تھی آئینہ بندیاں، عرش کرسی کی تھی آئینہ بندیاں، سوہ حج سدارہ ہمارا نبی، خلق سے اولیاء اولیاء سے رسل اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی، حسن کا تاج جن کے نمک کی قسم، وہ ملیح دینارہ ہمارا نبی، ذکر سکتی کہ جب تک نہ مستور وہ نمکی، حسن والا ہمارا نبی، جس کی دو بوندے ہیں کوثر و سلسبی ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی، جیسے سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی ان کا تمہارا ہمارا نبی، کنو بدلی رسولوں کی ہوتی رہی چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی، مانگنے والوں کو تو یوں چاہیے، مانگنا کو کسی سے بھی کیوں چاہیے، کون دیتا گے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا گے سچا ہمارا نبی، فضل رب العلا اور کیا چاہیے، مل گئے مصطفیٰ اور کیا چاہیے، دامن مصطفیٰ جن کے ہاتھوں میں ہے ان کو روزے جزا اور کیا چاہیے، کیوں کہوں گے عطا وہ عطا وہ عطا گے عطا گے عطا وہ عطا چاہیے، ان کو معلوم گئے ان کو کیا چاہیے، بلکہ جوڑی گہری میرے سرکار نے مسکرا کر کہا گور کیا چاہیے، کیا خبر کتنے تارے گیلے چپ گئے، پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی، ملک کونین میں انبیاء تاج دا تاج داروں کا آقا ہمارا نبی، لامکاں تک اجالا ہے جس کا وہ ہے گھر مکاں کا اجالا ہمارا نبی، سارے اچھوں میں اچھا سمجھیے جسے ہے تم سچے سے اچھا ہمارا نبی،
انبیاء سے کروں عرض یوں مالکو انبیاء سے کروں عرض کیوں مالکو کیا نبی گے تمہارا ہمارا نبی جس نے ٹکڑے کیے گئے کمر کے وہ گئے نور وقت کا ٹکڑا ہمارا نبی سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے اندھی شیشوں میں چمکا ہمارا نبی جس نے مردہ دلوں کو دی عمر ابد ہے وہ جانے مسیح کا ہمارا نبی غمزدوں کو رضا مجدہ دیجئے کہ گئے بے قصوں کا سگارا ہمارا نبی صلی اللہ علیہ صلی اللہ علیہ صلی اللہ علیہ پڑھو صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم